ثانیہ آرمی پبلک اسکول پشاور کی تحقیقات کے لیے کمیشن نے نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ کمیشن کی جانب سے آرمی پبلک اسکول پشاور کے شہدا کے والدین، ورثہ اور متاثرین سے کہا گیا ہے کہ وہ پشاور ہائی کورٹ کے کمرہ نمبر 10 میں 3 دن کے اندر اس ثانیہ سے متعلق کوئی بھی معلومات، بیانات ریکارڈ کروا سکتے ہیں تاکہ کاروائی کے دوران کوئی مشکل نہ ہو۔ ہنا صدف 25 نیوز پشاور۔